باب الاسلام، کائنات نے باب الاسلام، یہ جی النور پبلک اسکول شہیداں والی روڈ کے بچے ہیں، یہ ہینڈ رائٹنگ کنٹیسٹ اپنے اسکول کے اندر ہے ان کا، اس میں یہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، قائد اعظم کے اوپر مضمون ہے، یہ بچے 30 منٹ میں 54 لائنیں لکھنی ہیں ان بچوں نے، یہ تمام بچے ہیں۔